فرمالے کہ ہم غلام شہید و سرا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم غلام شہید و سرا ہے کہ ان کی محفل سجائے ہوئے. جتنے میرے آقا کے غلام ہیں سارے مچل کے کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ. سارے لوگ کہہ دیں یا رسول اللہ رسول اللہ. کہ ہم غلام شہید و سرا محفل سجائے ہوئے ہیں ان کی محفل سجائے ہوئے ہیں. ارے مجھ کو محسوس یہ ہو رہا ہے مجھ کو محسوس یہ ہو رہا ہے ارے میرے سرکار آئے ہوئے مجھ کو محسوس یہ ہو رہا ہے کہ میرے سرکار آئے ہوئے ہیں. ہم غلام شہید و سرا ہے. اس قطع کا آخری مقطع شعر ملاحظہ فرمالے کہ دشمنان نبی آج بھی تو دشمنان نبی آج بھی تو ارے اپنے بستر اٹھائے ہوئے ہیں. شعر کی گہرائی کو سمجھئے. دشمنان نبی آج بھی تو اپنے بستر اٹھائے ہوئے ہیں اپنے بستر اٹھائے ہوئے ہیں ارے حشر تک مارے مارے پھریں گے حشر تک مارے مارے پھریں گے. کیوں ارے یہ نبی کے بھگائے ہوئے ہیں دشمنان ہم غلام شہید و سرا ہے ان کی محفل سجائے ہوئے مجھ کو محسوس یہ ہو رہا ہے کہ میرے سرکار آئے ہوئے ہیں مجھ کو محسوس یہ ہو رہا ہے. امام صاحب کی فرمائش ہے کہ حضرت کی تقریر ہو جائے اس کے بعد انشاءاللہ وقت ملا تو پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. السلام علیکم.